میرا بالکل بھی پڑھنے میں بالکل بھی روچی نہیں تھی, تو فرسٹ کلاس میں آئی, سیکنڈ میں آئی, میں بہت روتی تھی اسکول جاتے ہوئے. تو ممی نے کہا ایک دو بار اس کو اکھاڑے میں چھوڑے آؤ, جب پریکٹس کرے گی نا تو خود اس کا من کرے گا کہ اسکول میں جائے. پر لیکن انہیں یہ نہیں پتا تھا کہ مجھے پڑھائی سے زیادہ کشتی میں انٹرسٹ ہے میرا. پھر دھیرے دھیرے میں نے دنگل لڑنے شروع کیے, تو جب لڑکیوں کے ساتھ دنگل لڑتی تھی تو پبلک کو اتنا انٹرسٹ نہیں آتا تھا اور نہ ہی پیسے ملتے تھے, 200-300 روپے اتنے ملتے تھے. پر لیکن جب میں نے لڑکے کے ساتھ کشتی لڑنی اسٹارٹ کری دنگل میں, پبلک کو بہت انٹرسٹ آنے لگ گیا کہ ایک لڑکی لڑکے کے ساتھ کشتی لڑ رہی ہے. اور رام پور دنگل میں میں جب 8 سال کی تھی تو میں نے ایک لڑکے کو بائیفال چیت کیا. لائف میں پہلی بار 3000 روپے دیکھے تھے. ایک استھتی ایسی آئی کہ ہمارے گھر میں دودھ کے پیسے بھی نہیں ہوتے تھے, گھی تو بہت دور کی بات تھی اس ٹائم پہ. جو پہلوان پہنتے ہیں جانگ لنگوٹی, تو میری ممی وہ بناتی تھی, اور جب ہم کہیں دنگل میں جاتے تھے اور پھر میرے پاپا کے تھوڑے لنگوٹ جانگے بک جاتے تھے, جس سے ہمارا تھوڑا بہت خرچہ چل جاتا تھا. اور میرے پاپا نے کہا نہیں, دیویا پہلوانی کرے گی کیونکہ دیویا میں وہ جذبہ ہے اور مجھے دکھتا ہے اس کے اندر. تو پر لیکن میرے بڑے بھائی نے اس ٹائم پہ اتنا تیاگ کیا میرے لیے, بھائی نے کہا کہ ہاں میں دیویا کو کراؤں گا اور میں بھی اس کے ساتھ لوں گا, دیویا کو کرائیں گے ہم پہلوانی. بھائی پاپا کو کچھ سے کچھ بولتے تھے, اور کتنے نہیں تو پاپا کو اتنا مطلب جلیل کرنے کی کوشش کی. پاپا کو بولتے تھے بھائی اگر تجھے پیسے چاہیے تو ہم سے لے, لڑکیوں کیوں لڑوا رہا ہے. پر پاپا نے کچھ جواب نہیں دیا. جواب ان کو آج خود مل گیا کہ آج میں کہاں پہ, وہ خود فون کرتے ہیں, آپ سب بولتے ہیں ہماری پوتی ہے, ہماری بیٹی ہے, ہم نے کھلایا اس کو, اتنی سی تھی جب ہمارے گھر آتی تھی. اپنی پہچانے کا الگ بنانا چاہتی ہوں, اولمپک میں 2 میڈل 3 میڈل, تو میرا پورا ٹارگیٹ ہے کہ میں ایک اتہاس بناؤں.